السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نے فرمایا، اللہ کے ساتھ شریک بنانا، والدین کی نافرمانی کرنا، قتل نفس اور جھوٹی قسم اٹھانا کبیرہ گناہ ہے. حدیث صحیح بخاری کے اندر مذکور ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو کبیرہ اور صغیرہ تمام گناہوں سے محفوظ فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.